अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरी वीडियो आप जो भी देख रहे हैं, अल्लाह ताला आपको आबाद रखे, खुश रखे और आपकी हर परेशानियां दूर फरमा दे। मैं जो है ये वीडियो बनाती हूँ इसलिए कि मैं एक कुरान मजीद को सीखने वाली तालिबे इल्म हूँ। मुझे इतना आता नहीं है, मगर जो भी मैं सीख रही हूँ मैं आप लोगों से शेयर करती हूँ। अल्लाह आपको खुश रखे और अल्लाह की परेशानियों को दूर करे, यही मेरी दुआएं है। क्योंकि आज इंसान हर जगह पे बहुत ज्यादा परेशान है और हमारी परेशानियां है जो है वो दूर होने का नाम नहीं हो रही है, क्योंकि अल्लाह ताला से हम बहुत दूर हो गए हैं। तो हमें आप लोगों को ये लगेगा कि हम तो अल्लाह से पांचों वक्त मिलते हैं, दुआएं करते हैं, सब कुछ तो कर रहे हैं। अब क्या है जो हम ऐसा करें कि अल्लाह ताला से हम नजदीक हो जाए। कुरान मजीद को सीखिए आप। कुरान मजीद जब आप खोलेंगे, उसको सीखेंगे, उसको सुनेंगे, उसकी तफसीरों में जाएंगे तो आपको मालूम होगा कि जो है हमारे जो 5 अरकान है इस्लाम के, कलमा, रोजा, नमाज, ज़कात और हज, ये तो सिर्फ हमारे बेस है। बेस का मतलब है जो है वो हमारी जमीन है, समझो। जब हम हमारा घर बनाने के लिए जो फाउंडेशन बनाते हैं वो फाउंडेशन है। जो पिलर खड़े करते हैं ना हम घर बनाने के लिए, वो है। अब उसके अंदर हम क्या ऐसा करें जिससे हमारा जो घर है वो शानदार बन जाए, रहने लायक, खुशियों से भरा, हर चीज से भरा हुआ, जिसमें किसी चीज की कमी ना हो, दुनिया भी हमारी बन जाए और आखिरत भी बन जाए। तो उसके लिए हमें क्या करना होगा? तो कुरान मजीद जब मैं पढ़ने लगी और सीखने लगी और उसको ऊपर गौर करने लगी, तो मैं आपसे एकदम छोटे से ही बात में बोलती हूँ जो मैंने समझा है। अल्लाह की तौफीक से अल्लाह ताला ने मुझे ये तौफीक दी और मैंने सीखा, जो मैं आपसे बोल रही हूँ। कि पहली बात ये है कि चलो ये 5 चीजें तो है हमारे अंदर। नमाज पढ़ लेते हैं, कुरान मजीद पढ़ लेते हैं और ज़कात, रोजे, माशाअल्लाह हम हर चीज करते हैं। हज तो नहीं करी है, अल्लाह हमें हज नसीब करे। और अल्लाह की तौफीक से हम जो भी कर सकते हैं हम करते हैं। और जब मैंने कुरान मजीद में पढ़ा और ये सुना कि जब इतना काफी नहीं है, आपको क्या करना होगा जो इतना काफी नहीं है? आप पैसों से आप देते हैं ज़कात, ढूंढ ढूंढ के देते होंगे कोई तो, कि चलो भाई ये गरीब है, ये जरूरतमंद है, इसको मैं देती हूँ, उसको मैं देती हूँ। मगर जो है वो रमजान में हमें दे देते हैं, उसके बाद में जो है परेशान लोग, उसकी हम परेशानी दूर करने के लिए, अगर आपके पास दौलत है तो आप दौलत से करें, नहीं तो आप जबान से भी कर सकते हैं। किसकी तकलीफ है सुन के, जब आपके घर में कोई आके अपनी तकलीफें बयान करने लगता है तो आप इतने इरिटेट हो जाते हैं कि ये बस आ जाती है अपनी परेशानी सुनाने के लिए, मेरी इतनी इतनी तस्बीह रह गई, मेरा इतना इतना पढ़ना रह गया। करते हैं ना, मैं भी ऐसा करती थी। और दूसरी बात ये है कि बाहर निकलते हैं तो कोई परेशानी में रहता है तो हम ये सोचते हैं कि हमें क्या भाई, उसकी परेशानी है वो जाने। जब अब ट्रेन में सफर करते हैं तो हम फैल के बैठ जाते हैं कि हमें क्या, वो खड़ी है तो वो उसका मसला है, वो देर से आई, मुझे सीट मिल गई। तो थोड़ा अगर आप खिसक के बैठ लेंगे और दूसरे को भी बैठने देंगे तो वो आप उसके साथ इंसाफ करेंगे। और कोई ज़ईफ आ गया और कोई ऐसा आ गया जो बीमार है या है वो खड़ा नहीं रह सकता, उसके लिए आप खड़े हो गए तो वो एहसान हो जाएगा सामने वाले के ऊपर। तो एहसान करना सीखें, और एहसान नहीं कर सकते तो बस इंसाफ ही करना सीखें। हर जगह में आप ऐसा करते होंगे, हर इंसान की आदत है। और आज तो मैं आम देखती हूँ कि कोई भी है वो बस अपने ही मसले, अपने ही बच्चों को खिलाना, मैं क्यों दूं उनको। जब आप किधर बैठ के कुछ खा रहे होते हैं तो आप दूसरों को नहीं पूछते और देते भी नहीं। कोई कोई लोग ऐसे होते हैं कि आप किधर जाएंगे तो देखेंगे कि वो जबरदस्ती आपको देंगे, लीजिए ना करके। तब आपको ये एहसास नहीं होता कि अल्लाह ताला ने इनको कैसा दिल दे दिया, हमारे पास ऐसा दिल नहीं है, हालांकि उससे ज्यादा हमारे पास है। तो जो है वो सबकी मदद करनी, वो एक काम है। और दूसरा काम है कि अगर कोई ज्यादती कर रहा है, किसी को कुछ गाली दे रहा है, कुछ बोल रहा है और किसी को दबा रहा है कोई चीज से, तो उसकी मदद करें।
آپ نے ایک عام زندگی میں ایک عام بات یہ دیکھی ہوگی کہ جب آپ کدھر بھی رہتے ہو، اگر آپ بڑی سٹی میں رہتے ہو اور آپ کوئی فلیٹ میں یا کوئی گھر میں رہتے ہیں تو آپ کے گھر خود کا ہے اور آپ کے بازو میں جو پڑوسی ہے وہ بھاڑے سے ہے، تو آپ اس کے اوپر کتنا وہ کرتے ہیں کہ یہ بھاڑے سے ہے، تو اس کو آپ ایسی نظروں سے دیکھتے ہیں اور اس کا سٹینڈرڈ جو ہے وہ آپ گرا دیتے ہیں۔ آپ نے دیکھا ہوگا کئی لوگ ایسے ہوتے ہیں جو خود کا گھر ہے، وہ جو بھاڑے کے گھر ہے اس کے اوپر بہت ہی اپنا روب جماتے ہیں، تو آپ جب دیکھے تو اس کو روکے ایسا کرنے سے۔ یہ ہے اللہ تعالیٰ نے جو ہمیں کہا ہے برائی سے روکنا اور اچھے کاموں کا انہیں حکم کرنا اور برائی سے روکنا، یہ دونوں چیز کرنی ہے۔ کہیں بھی دو بچے بھی لڑ رہے، ایک بچہ جو ہے وہ بہت عمر میں بڑا ہے اور وہ چھوٹا ہے، تو چلتے چلتے بھی آپ کسی کو دیکھے تو تھوڑی دیر رک کے اگر اس کو کچھ بول دیں گے یا سمجھا دیں گے تو کیا چلا جائے گا۔ اللہ تعالیٰ اسی سے محبت کرتا ہے جو ان کے بندوں سے، اس کی مخلوق سے محبت کرتے ہیں۔ اگر آپ کہیں جا رہے ہو، آپ کے پاس بسکٹ ہے اور راستے میں ایک کتا بھی مل گیا جو آپ کو گھور کے دیکھ رہا ہے، تو آپ وہ بسکٹ نکال کے اس کو دے دیں گے تو بھی نیکی ہو جائیں گے۔ نیکی کرنا عام ہے، ایسا نہیں ہے۔ جگہ جگہ پہ آپ راستے پہ چل کے جائیں گے، وہاں پہ بھی آپ نیکیاں کر سکتے ہیں۔ اگر کسی کے سامنے مسکرا لیے تو بھی نیکی ہے۔ اگر کسی کے سامنے آپ نے کوئی اٹھا کے کچھ جا رہا ہے، آپ نے پوچھ لیا کہ کیا میں آپ کی کوئی مدد کروں اٹھانے میں، اور اس کو اٹھا کے تھوڑا ایک راستہ بھی پار کروا دیا تو وہ بھی نیکی ہے۔ اگر راستے میں چلتے چلتے یا کوڑا کرکٹ یا پتھر بھی آ گیا تو اس کو اٹھا کے آپ نے سائڈ پہ کر لیا، کیونکہ ہم بچپن میں، ہم چھوٹے سے گاؤں میں بڑے ہوئے، تو بچپن میں ہمیں یہ کہا جاتا تھا کہ راستے میں اگر ایک کانٹا بھی پڑا ہے تو اسے اٹھا کے آپ رکھ دیں گے تو وہ نیکی ہے۔ اگر آپ نے ایک پتھر بھی ہٹا دیا تو وہ بھی نیکی ہے، وہ ہم نے بچپن سے سنا تھا۔ مگر جب آپ بڑی شہر میں رہنے آ جاتے ہیں اور آپ ماڈرن ہو جاتے ہیں اور آپ جھک کے اگر کوئی چیز کو اٹھاتے ہیں تو لوگ آپ کو گندی نظر سے دیکھتے ہو، بولتے ہیں کہ یہ تو دیکھو نا کچرا اٹھا رہی ہے، چھی گندا، یہ کیوں آپ ہاتھ میں اٹھا رہے ہو، دھو ڈالے نا آپ اپنے ہاتھ۔ اگر کوئی پھینک رہا ہے تو اس کو بولے کہ آپ اس طرح سے کچرا نہ پھینکے، یہ گناہ ہے، کیونکہ اسلام میں جو ہے وہ ہمارا آدھا ایمان ہے، وہ ہے صاف صفائی۔ کیا آپ کو کہیں پر بھی دکھتا ہے ہمارا آدھا ایمان؟ آپ بڑی سٹی میں اگر رہنے والے ہیں تو اپنے آجو بازو میں ضرور یہ غور کریے گا کہ ہم نے کس قدر سے ہم نے خود ہی اپنے آپ کو برباد کر لیا۔ اتنی حد تک ہم نے برباد کر لیا ہے کہ جس کی کوئی وہ نہیں ہے، کہ ہم لوگ سمجھتے ہیں کہ اگر کسی کا کچھ بوجھ بھی اٹھا لیا تو میں کیوں اٹھاؤں اس کا بوجھ، وہ کیوں اس کا میں کام کر کے دوں، کیا میں کام والی ہوں کہ اس کا کام کر کے دوں، میں کیوں اس کا یہ ہاتھ پکڑوں، وہ تو گندی کچیلی میلی ہے نا ایسا۔ تو کیا اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے دنیا میں پیدا کیا ہے کہ ہم ایک دم سٹائلش میں رہے، اچھے اچھے کپڑے پہنے، پاکٹیں لٹکا کے ادھر ادھر گھومے اور بہت اچھے سے رہے کہ سب دیکھ کے ہمیں کہے کہ واقعی میں یہ کتنی خوبصورت عورت ہے، کتنی خوبصورت اس کا گھر ہے، کتنے خوبصورت اس کے بچے ہیں، اس کا ہسبینڈ بھی کتنا خوبصورت اور اچھا ہے۔ کیا خوبصورتی دکھانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے ہمیں پیدا کیا۔ جب آپ سیرت النبی کو پڑھیں گے، ہمارے نبی کی زندگی کے بارے میں پڑھیں گے، ہمارے نبی کس طرح سے رہتے تھے، آپ بی بی فاطمہ، خدیجہ الکبریٰ اور ہر وہ جو ہے صحابی اور صحابیہ کی زندگی سنیں گے تو آپ کو خود پر شرم آئیں گی۔ ہمارے گاؤں میں تو جو تھے وہ تھوڑا علم رکھنے والے تھے، مگر ہمیں بچپن میں یہ بتاتے تھے کہ ہمیں جو ہے کسی کو اپنے سے کمتر نہیں سمجھنا چاہیے۔ اور اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے، میں نے کبھی بھی مجھ سے بہتر ہی سب کو سمجھا۔ جب ایک مانگنے والا بھی میرے پاس 5 منٹ بیٹھ کے اپنی کوئی بات کرتا تھا نا، تو مجھے لگتا تھا کہ یہ مجھ سے بہتر ہے، کہ بھلے بیچارہ مانگ کے کھاتا ہے، اس کے ہاتھ ایک ہے، ایک ہاتھ نہیں ہے، اس کو کوئی کام نہیں دیتا ہے، وہ مانگ کے کھاتا ہے، مگر اس کے اندر اتنی انسانیت ہے کہ خود کے کھانے میں سے کتے بلی کو بھی ڈال دیتا ہے۔ مگر کیا ہم میں یہ انسانیت اب باقی ہے؟ اپنے اوپر ضرور غور کریے گا، کیونکہ قرآن ہمیں ہمارے اندر جو ہے نا، جو ہمارا جو یہ بہت ہم بڑے ہو کے بیٹھ گئے نا، اس کو نیچے لا رہا ہے۔ آپ ایک بار قرآن کھول کے تو دیکھیے۔ اگر آپ کو میری بات بری لگی ہے اور اگر اچھی لگی ہے تو آپ خود بھی اپنے آپ پہ غور کریے گا، اور اللہ ہمیں غور و فکر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میری ویڈیو دیکھنے کے لیے جزاک اللہ خیر۔